आदाब नाजरीन, KBN न्यूज में आपका खैर मकदम है। आइए देखते और जानते हैं आज की ताज़ा खबरें। अमेरिका ने 5 इत्तेहादियों के साथ मिलकर यमन में हौजियों के ठिकानों पर फिजाई हमले किए। जी हां, अमेरिका और इसके 5 इत्तेहादियों ने इस जुमेरात को यमन में ईरान की हिमायत याफ्ता हौजी बागियों के ठिकानों पर फिजाई हमले शुरू कर दिए। इन फिजाई हमलों में हौजी बागियों को बहुत नुकसान पहुंचा है और उनके कई ठिकाने तबाह हो गए हैं। इस हमले के बाद मगरबी एशिया में कशीदगी मजीद बढ़ सकती है और एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने इन हमलों की तस्दीक की है। लिबनानी वज़ीर आज़म ने इसराइली लिबनान सरहद पर अमन के लिए अमेरिकी एलची पर जोर दिया। जी हां, लिबनान के वज़ीर आज़म नजीब मिकाती ने अमेरिकी एलची आमोस होचिस्टन के साथ बातचीत के दौरान जनूबी लिबनान पर इसराइली हमलों को रोकने पर जोर दिया। बता दिया जाए कि लिबनानी वज़रा काउंसिल के एक बयान के मुताबिक हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान बढ़ते हुए तनाव को दूर करने के लिए इस जुमेरात को लिबनान का दौरा करने वाली मिकाती ने बैनुल अक़वामी करारदादों की पासदारी के जरिए अमन और इस्तेहकाम पर जोर दिया। चाइना नाइट यानी कि कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट फोरम लॉस वेगस में मुनक्किद की गई। जी हां, चाइना नाइट यानी कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट फोरम इस तहशुमे की रात अमेरिका के शहर लॉस वेगस में मुनक्किद की गई। चीनी और अमेरिकी सूबों के सियासी, कारोबारी और इदारा जाती शोबों के तकरीबन 300 मंदुबीन ने यहाँ पर शिरकत फरमाई। बता दिया जाए कि इस फोरम को सैन फ्रांसिस्को में चीनी काउंसलर जनरल और मशीनरी और इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत की दरामद और बरामद के लिए चीनी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ताउन से स्पॉन्सर किया गया। IMF ने पाकिस्तान को 700 मिलियन अमेरिकी डॉलर की दूसरी किस्त की मंजूरी दे दी। जी हां, बैनुल अक़वामी मालियाती फंड IMF ने इस जुमेरात के दिन 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर के कर्जा पैकेज के तहत 700 मिलियन अमेरिकी डॉलर की दूसरी किस्त मौसूल हो गई, जो पाकिस्तान को माशी बहरान का सामना करने में मदद करेगी। बता दिया जाए कि IMF ने इस रकम की मंजूरी मुल्क के इक़्तिसादी इस्लाहाती प्रोग्राम का पहला जायजा मुकम्मल करने के बाद दी है। राम मंदिर के तनाज़े के दौरान VHP ने राम मंदिर ट्रस्ट और हिंदू संतों के दरमियान झगड़े की तरदीद की। कहा कि ये जंग नहीं है। विश्व हिंदू परिषद VHP ने इस जुमेरात को कहा कि राम मंदिर ट्रस्ट और हिंदू संतों, खासतौर पर 4 शंकराचार्यों के दरमियान 22 जनवरी को अयोध्या मंदिर में तक़द्दुस की तकरीब को लेकर कोई इख्तिलाफ नहीं है। ताहम उन्होंने भेजने में जानिबदारी के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया और बता दिया जाए कि सियासी रहनुमाओं को इस मेगा इवेंट की दावत दी गई है। हिंदुस्तानी बहरिया की ताकत में बड़ा इजाफा। अडानी ग्रुप ने पहला देसी ड्रोन बनाया जिसकी खुसूसियात ने चीन और पाकिस्तान की रातों की नींदें उड़ा दी। जी हां, हिंदुस्तानी बहरिया की ताकत में मजीद इजाफा हुआ है। बहरिया के सरबराह एडमिरल R हरिकुमार ने इस तहशुमे को दश्ती टन स्टारलाइंस ड्रोन को झंडी दिखाकर रवाना किया। बता दिया जाए कि ड्रोन एक जदीद इंटेलिजेंस, निगरानी और जासूसी ISR का प्लेटफॉर्म है और इसकी बर्दाश्त 36 घंटे है। इसका वजन 450 किलोग्राम है और इस ड्रोन की सबसे बड़ी खूबी यह है कि यह हर मौसम और हालात में उड़ने की सलाहियत रखता है और इसका विजन बहुत ही बेहतरीन है। बता दिया जाए कि इसे 4671 सर्टिफिकेशन मौसूल हुआ है और ये दोनों किस्म के फजाई हुदूद में काम कर सकता है। लिहाजा इस ड्रोन की खुसूसियात मालूम होने के बाद चीन और पाकिस्तान की रातों की नींदें उड़ गई है। अदालती अफसरों की भर्ती के अमल में हुई तब्दीली। योगी हुकूमत का आया फैसला। रियासती हुकूमत ने अदालती अफसरान की भर्ती के अमल में तब्दीलियां की है। भर्ती के लिए 2 दर्जे प्राइमरी और मेन इम्तिहान का इनेकाद किया जाएगा। इसके लिए उत्तर प्रदेश हायर जुडिशियल सर्विस रोल 2023 में इंतजाम किया गया है। इसी के साथ ही आसामियों की तादाद भी 1340 कर दी गई, जिसके अंदर 799 मुस्तकिल और 541 आर्जी हैं। वज़ीर आला ने जुमेरात को काबीना की सर्कुलेशन के जरिए उसको मंजूरी दे दी है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तकर्रुरी और अमला देवेश चतुर्वेदी ने भी देर शाम इस उसूल के तहत एक सरकारी हुक्मनामा जारी किया है। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत के साथ ही शिकायतें आई सामने। खाने के खराब मियार पर IRCTC हुई नाराज। जी हां, वंदे भारत एक्सप्रेस से मुतालिक एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें मुसाफिर बासी खाने की शिकायत करते हुए नजर आ रहे हैं। यही नहीं, मुसाफिर मुलाजिमीन से अपना बासी खाना वापस लेने की अपील कर रहे हैं। अब रेलवे हुकाम के साथ साथ IRCTC ने भी इस मामले का नोटिस लिया है। रेलवे की जानिब से सर्विस फराहम करने वाले पर भारी जुर्माना आयद किया गया। CP कोटा श्रीनिवास रेड्डी ने नुमाइश में पुलिस स्टॉल की नकाब कुशाई की। जदीद टेक्नोलॉजी के बारे में मालूमात हासिल करने के अलावा इन स्टॉल्स पर आने वाले सयाह पुलिस की जानिब से पेश की जाने वाली मुख्तलिफ खिदमात के बारे में अंदरूनी नुक्ता नजर भी हासिल किया। CP कोटा श्रीनिवास रेड्डी ने इस जुमेरात को शहर में जारी नुमाइश प्रोग्राम में पुलिस स्टॉल का इफ्तिताह किया। साथ ही इस इफ्तिताह के बाद उन्होंने आवाम से अपील की है कि वो इन स्टॉल्स को तलाश करें जो सिटी पुलिस की जानिब से ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए इस्तेमाल की गई। साथ ही जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के बारे में बसीरत
بصیرت فراہم کریں. ساتھ ہی سٹی پولیس کی طرف سے پیش کی جانے والی مختلف خدمات پر بھی نقطۂ نظر کریں. ہریش راؤ نے اسمبلی انتخابات میں BRS کی شکست کو سپیڈ بریکر قرار دیا. ہریش راؤ نے کانگریس کی جھوٹی مہم کے لیے تنقید کی اور کہا کہ فصلوں کے قرضوں کی معافی اور بجلی کی پالیسیوں جیسے مسائل پر غلط معلومات فراہم کی گئی. سابق وزیر ٹی ہریش راؤ نے حالیہ اسمبلی انتخابات میں BRS کی انتخابی شکست کو محض سپیڈ بریکر قرار دیا اور کہا کہ پارٹی ریاست کے عوام کے لیے لڑنے کے لیے سابق چیف منسٹر اور BRS صدر کے چندر شیکھر راؤ کے اگلے مہینے دوبارہ فعال سیاست شروع کرنے کی توقع کے ساتھ پھر سے واپس آئے گی. انہوں نے کہا کہ تمام سرکردہ قائدین تلنگانہ بھون میں پارٹی کارکنوں کے لیے باقاعدگی سے دستیاب ہوں گے. ہارورڈ یونیورسٹی کے وفد نے CM ریونت ریڈی سے ملاقات کی اور PSIL 2024 پروگرام کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ڈومینک کی قیادت میں ہارورڈ یونیورسٹی کے ایک فیکلٹی وفد نے جمعرات کو یہاں وزیر اعلیٰ سے ان کی رہائش گاہ پر بشکریہ ملاقات کی. چیف منسٹر ریونت ریڈی نے ہارورڈ یونیورسٹی ریاستہائے متحدہ سے کہا کہ وہ ریاستی حکومت کے ساتھ سال بھر کے لیے تعلیمی پروگراموں کے انعقاد میں تعاون کرے تاکہ غریب طلبہ کے فائدے کے لیے ریاست بھر میں رہائشی اسکولوں کو مضبوط اور مالا مال کیا جا سکے. وکرم گوڈ نے BJP کو چھوڑ دیا. گوڈ نے گوشا محل حلقے سے 2024 کے تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے ٹکٹ نہ دیے جانے پر ناراضگی کا اظہار کیا. ریاست میں BJP کو ایک اہم جھٹکا لگا ہے. سابق وزیر مکیش گوڈ کے بیٹے وکرم گوڈ نے پارٹی سے استعفیٰ دے دیا. انہوں نے اس جمعرات کو BJP تلنگانہ کے صدر کشن ریڈی کو اپنا استعفیٰ خط پیش کیا جس میں پارٹی کے اندر ان کے کوششوں کے اعتراف اور شناخت کی کمی کا حوالہ دیا گیا. حیدرآباد شہر میں ایک ڈاکٹر کا ڈرائیور گرفتار کیا گیا جو کہ گھر سے نقدی لے کر فرار ہوا تھا. سنتوش نگر کا رہائشی محمد اسحاق 27 اگست 2021 سے سپٹمبر 2023 کے درمیان ڈاکٹر کی ملکیت والی دواخانے میں کام کیا کرتا تھا اور ڈاکٹر کے گھر کی ٹوپوگرافی سے واقف تھا. جی ہاں، بتا دیا جائے کہ ایک ڈرائیور جس نے مبینہ طور پر ہمایوں نگر میں ایک ڈاکٹر کے گھر میں گھس کر اس مہینے کے اوائل میں نقدی اور دیگر سامان لے کر فرار ہو گیا تھا. اس جمعرات کو پولیس نے اسے گرفتار کر لیا. تلنگانہ حکومت کی نئی برقی پالیسی. CM ریونت ریڈی گرہ جوتی اسکیم. تلنگانہ کی ریاستی حکومت ایک جامع برقی پالیسی کی نقاب کشائی کرنے والی ہے جس کا مقصد بلا تعطل بجلی کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے اور مجوزہ گرہ جوتی اسکیم کے ذریعے 200 گھرانوں تک مفت بجلی فراہم کرنا ہے. مجوزہ گرہ جوتی اسکیم کے ذریعے 200 گھرانوں تک بجلی کی فراہمی اور مفت بجلی فراہم کرنا ہے جس کے لیے تفصیلی رپورٹس، ماہرین سے مشاورت اور اسٹیک ہولڈرز کی تعاون کی ضرورت ہے. تلنگانہ مہالکشمی اسکیم کے تحت TSRTC بسوں میں 6.50 کروڑ روپے کے سفر ٹکٹ جاری کیے گئے. پونم پربھاکر کے اقدامات میں گرہ جوتی، ریتو باروسا اور بے گھر افراد کے لیے رہائش شامل ہیں جو سماجی ترقی کے لیے حکومت کے عزم کو اجاگر کرتے ہیں. ٹرانسپورٹ اور BC کے بہبود کی وزیر پونم پربھاکر نے مہالکشمی اسکیم کے تحت خواتین کے لیے 6.50 کروڑ مفت RTC بس ٹکٹ جاری کرنے کی اطلاع دی ہے. ان اقدامات میں گرہ جوتی، ریتو باروسا اور بے گھر افراد کے لیے رہائش شامل ہیں جو سماجی ترقی کے لیے حکومت کے عزم کو اجاگر کرتے ہیں. کیا تلنگانہ ترقی میں ایک اور کرناٹک ہوگا؟ MLA کریام سری ہری کا تبصرہ. BRS لیڈر کریام سری ہری نے کرناٹک میں کھوئے ہوئے اعتماد اور تلنگانہ میں ممکنہ کٹوتیوں کا حوالہ دیتے ہوئے کانگریس کی ضمانتوں کے نفاذ پر سوال اٹھایا. انہوں نے ٹائم لائنز پر وضاحت طلب کی اور MCRHRD انسٹیٹیوٹ میں سیاسی میٹنگوں کے انعقاد پر سوالات اٹھائے. جی ہاں، BRS لیڈر کریام سری ہری نے کرناٹک میں اعتماد کھو جانے اور تلنگانہ میں ممکنہ کٹوتیوں کا حوالہ دیتے ہوئے کانگریس کی ضمانتوں کے نفاذ پر سوالات اٹھائے. انہوں نے واضح ٹائم لائنز پر زور دیا اور MCRHRD انسٹیٹیوٹ میں سیاسی میٹنگوں کے انعقاد پر سوال اٹھایا. بجلی ملازمین 12 مطالبات پر احتجاج کریں گے. حیدرآباد شہر میں نیشنل ورکنگ کمیٹی کے اجلاس میں اس بات کا فیصلہ کیا گیا. چندی گڑھ بجلی ملازمین بجلی کی نجکاری کی کوششوں کے خلاف ملک گیر احتجاج کریں گے اور کانٹریکٹ ورکرز کو ریگولر کرنے، پرانی پینشن کی بحالی کے تحت تصدیق شدہ بھرتیوں کے ذریعے خالی آسامیوں کو پر کرنے سمیت 12 نکاتی مطالبات کے ساتھ ملک گیر احتجاج کیا جائے گا. حیدرآباد کے پتنگ فیسٹیول میں 16 ممالک کے پتنگ باز شرکت کریں گے. جی ہاں، حیدرآباد شہر میں 13 جنوری کل سے منعقد ہونے والے انٹرنیشنل کائٹ اینڈ سویٹ فیسٹیول میں ہندوستان کے مختلف حصوں اور 16 ممالک سے پتنگ بازوں کی شرکت متوقع ہے. بتا دیا جائے کہ سکندرآباد کے پریڈ گراؤنڈ میں 3 روزہ ایونٹ میں بین الاقوامی پتنگ باز مختلف شکلوں اور رنگوں کی پتنگیں اڑاتے ہوئے نظر آئیں گے.
حیدرآباد شہر میں ڈرون پائلٹ کی تربیت حاصل کی گئی. جی ہاں، سرجن نگر کے سیلف ہیلپ گروپ کی صدر ہیمانی بشنوئی اور ریتو پورا کی گارگی چوہان نے سرجن نگر میں ڈرون پائلٹ ڈی اسکیم کے تحت نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پلانٹ ہیلتھ مینجمنٹ حیدرآباد کے پروگرام میں حصہ لیا. یہاں دونوں نے اتر پردیش کے ساتھ سدور کو جوائن کیا اور ڈرون پائلٹ کی تربیت حاصل کی. تربیت مکمل کرنے کے بعد وہ ڈرون پائلٹ بن جائے گی اور کسانوں کے کھیتوں میں اسپرے کا کام کرے گی. بتا دیا جائے کہ ٹریننگ 8 سے 16 جنوری تک جاری رہے گی. مہاراشٹر سے لوک سبھا 2024 کے انتخابات کی مہم ہو گئی شروع. ناسک میں روڈ شو، رام کنڈ اور کالارام مندر میں پوجا. جی ہاں، لوک سبھا انتخابات 2024 کی تیاریاں شروع ہو گئی ہے. بی جے پی اور کانگریس نے اتحاد کی حکمت عملی پر کام شروع کر دیا. ملاقاتوں کا دور جاری ہے. دراصل وزیر اعظم نریندر مودی نے آج مہاراشٹر میں کروڑوں کے تحفے دیے. بتا دیا جائے کہ اسی کے تحت ناسک میں روڈ شو، رام کنڈ، کالارام مندر میں پوجا کے منصوبے بنائے جا رہے ہیں. بتا دیا جائے کہ وزیر اعظم نریندر مودی مہاراشٹر کے ناسک میں روڈ شو کر رہے ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی آج جمعہ کو بی جے پی، شیو سینا، این سی پی اتحاد کی 2024 لوک سبھا انتخابی مہم کا آغاز کرنے اور 30,500 کروڑ روپے سے زیادہ کے کئی پروجیکٹس کا افتتاح کرنے کے لیے مہاراشٹر پہنچے. دنیا بھر کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں سے جڑے رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KBN اسپیڈ نیوز. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ